बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आसान फ़ारसी ग्रामर कोर्स में खुश आमदीद। किसी भी ज़ुबान को सीखने का जो बुनियादी मकसद होता है वो ये होता है कि उस ज़ुबान में बातचीत की जा सके या उसको सुनकर उसका माना समझा जा सके, या अगर कहीं पर उस ज़ुबान के अंदर कोई इबारत लिखी हुई है तो उसको पढ़कर उससे माना समझा जा सके। तो इस सब के लिए खा बात हो या इबारत हो, अल्फाजों की ज़रूरत होती है। बात भी अल्फाज से बनती है, इबारत भी अल्फाज की मदद से ही लिखी जाती है। तो फिर बुनियादी तौर पर ज़ुबान को सीखने के लिए जिस अमर की ज़रूरत है वो है कि उस ज़ुबान के अंदर जो अल्फाज हैं उनको सीखा जाए, उनको बनाने का तरीका सीखा जाए, उनकी पैदाइश कैसे होती है ये सीखा जाए। तो इसके लिए ग्रामर की ज़रूरत होती है। फिर ग्रामर की अगर दो किस्में बन जाती हैं, यानी दो हिस्सों में वो तकसीम हो जाती है। एक हिस्सा सर्फ होता है और दूसरा हिस्सा नाहव होता है। तो अब हमने उस हिस्सा को शुरू करना है कि जिसमें अल्फाज बनाए जा सकें, तो वो होता है हिस्सा सर्फ। इसी बिना पर हमने अपने इस कोर्स में सबसे पहले हिस्सा सर्फ को शुरू कर लिया। फिर जब हिस्सा सर्फ शुरू हो गया तो अब उसके बाद भी वही चीज़ पहले पढ़ेंगे कि जिसमें अल्फाज बनाए जा सकते हों, कि जिससे अल्फाज की पैदाइश की जाए या जिससे अल्फाज निकलते हैं। तो वो इल्मे सर्फ के अंदर मस्तर होता है कि जिससे सारे अल्फाज बनते हैं। कोई भी ज़ुबान है उसमें यही तरीका होता है कि मस्तर से ही अल्फाज बनते हैं। तो आज का हमारा दरस भी मस्तर के बयान में है। मस्तर की तारीफ़ कर लेते हैं। जिससे दूसरे लफ्ज़ बने उसे मस्तर कहते हैं। मस्तर का ये इस्तिलाही माना है और मस्तर का लुग़वी माना होता है निकलने की जगह। पिछले सबक में बताया था कि फ़नून के अंदर जो इस तरह के कलिमात इस्तेमाल होते हैं उनके दो माना होते हैं, एक उनका लुग़वी होता है, एक उनका इस्तिलाही होता है। तो यहाँ पर जितने भी तारीफ़ात आएंगी या जितने भी अल्फाज इस्तेमाल हुए पीछे हमने पढ़े पहले सबक के अंदर, वो सारे इनके इस्तिलाही माना थे। तो फिर ये उसकी तारीफ़ होगी। मस्तर की पहचानने का तरीका क्या है? मस्तर को पहचानने का फ़ारसी के अंदर तरीका ये है, उनकी अलामत ये है कि मस्तर के आखिर में दन होगा या तन होगा। जिस भी फ़ारसी लफ्ज़ के आखिर में आप दन देखें या तन देखें वो मस्तर होगा। उसकी मिसालें देख लेते हैं। जैसे परवुर्दन, ये फ़ारसी लफ्ज़ है परवुर्दन। तो अब ये मस्तर है कि नहीं है, इसको हमें अलामत से पहचानना होगा। तो इसके आखिर में देखें दन है तो पता चला कि ये मस्तर है। इसी तरह इसका उर्दू के अंदर तर्जमा है पालना। तो उर्दू में मस्तर की अलामत होती है उसके आखिर में नून अलिफ ना आता है। तो पालना के आखिर में देखें नून अलिफ ना आ गया तो गोया कि ये उर्दू के अंदर भी ये मस्तर ही है। फिर गुफ्तन, इसका माना होता है कहना। तो इसको हमने देखना है फ़ारसी के अंदर ये मस्तर है या नहीं है। तो इसके आखिर में तन आ गया तो हमने ये दूसरी अलामत पढ़ी थी दन होगा या तन होगा। तो तन देखने से मैं पता चल गया कि ये भी मस्तर है और इसका उर्दू में तर्जुमा होता है कहना, ये भी मस्तर है। उसके बाद फिर मस्तर से आगे सारे अफ़ाल बनेंगे। मस्तर ही जाए पैदाइश है, इसी से ही सारे अल्फाज बनते हैं। तो मस्तर से बुनियादी तौर पर 6 चीज़ें निकलती हैं, यानी मस्तर से जो फ़ेल निकलते हैं उनकी 6 किस्में हैं। उसमें एक है माजी, फिर मुज़ारे, हाल, मुस्तकबिल, अमर और नहीं। ये अफ़आल की बात है कि मस्तर से जो अफ़आल निकलते हैं वो ये हैं। फिर इनमें से हर एक फ़ेल की आगे 6 सीगे होंगे, मतलब कि हर फ़ेल से आगे फिर 6 अलग अलग अल्फाज बनेंगे, अलग अलग सीगे बनेंगे। तो उनके फिर अपने अपने नाम हैं। उनमें जो पहला सीगा होता है उसको कहते हैं वाहिद गायब, यानी किसी गायब को ताबीर करना हो। मिसाल के तौर पर बंदा कहे कि उसने ये किया, उसने वो किया, उसने मारा, उसने खाया। तो इसमें
جس کا تذکرہ کر رہا ہے بولنے والا وہ غائب ہے، اس کے سامنے نہیں ہے۔ تو غائب کے دو سیگے ہوں گے، ایک واحد کا ہوگا، ایک جمع کا ہوگا۔ واحد غائب اور جمع غائب، اس میں مؤنث اور مذکر برابر ہے، یہ بات ہو چکی تھی ہماری، اور اس میں تثنیہ بھی نہیں ہے کیونکہ دو سے ہی جمع شروع ہو جاتی ہے۔ غائب کے دو سیگوں کے بعد حاضر کے دو سیگے ہوں گے۔ مثلاً اگر اس طرح کی بات ہو کہ تو نے کیا یا تو نے مارا، تو نے کھایا، تو اس میں جو سامنے بندہ ہوگا اس کو اگر مخاطب کیا جا رہا ہے تو اس صورت میں اس کے دو سیگے ہوں گے، وہ بھی واحد حاضر اور جمع حاضر۔ اور متکلم کے بھی دو ہی سیگے ہوں گے، واحد متکلم اور جمع متکلم۔ تو اس طرح 6 سیگے بن گئے، 2 غائب کے، 2 حاضر کے اور 2 متکلم کے۔ تو پھر اب آگے بات ہے کہ یہ سیگے جو ہیں ان کی پہچان کیسے ہوگی، کیونکہ فارسی کی گرامر سیکھنے کے لیے ان سیگوں کی علامات ہی بنیاد ہے کہ ان کی علامتیں آتی ہوں گی تو گرامر اچھی طرح آسان انداز میں یاد ہو جائے گی۔ اگر علامتوں کی پہچان نہیں ہوگی تو پھر کام مشکل ہو جائے گا۔ تو علامتیں آسان ہیں، ان کو دیکھ لیتے ہیں۔ ہر سیگے کی الگ الگ اپنی اپنی علامت ہے، اور کسی بھی چیز کو پہچاننا ہو تو علامات سے ہی پہچانا جاتا ہے۔ تو واحد غائب کا جو پہلا سیگا ہوگا اس کے آخر میں تا ہوگا یا دال ہوگی، دونوں ساکن ہوں گے۔ علامتیں جتنی بھی ہے یہ ہمیشہ ساکن ہی ہوں گی۔ پھر ہے جمع غائب۔ جمع غائب کی علامت یہ ہوتی ہے نون دال، کہ جمع غائب کا جو سیگا ہوگا اس کے آخر میں نون دال ہونا چاہیے۔ اگر نون دال نہیں ہے تو آپ اس کو جمع غائب نہیں کہہ سکتے۔ پھر ہے واحد حاضر۔ واحد حاضر کی علامت ہوتی ہے یا، اس کے آخر میں ہوتی ہے یا ساکن۔ جمع حاضر کی علامت ہے یا دال۔ پھر واحد متکلم کی علامت ہوتی ہے میم۔ جمع متکلم کی علامت ہوتی ہے یا میم۔ یہ ہیں سب کی علامات، 6 سیگوں کی علامتیں ہیں۔ ان کی پہچان کے لیے، سیگوں کی پہچان کے لیے ان علامتوں کا آنا بہت ضروری ہے۔ اگلے سبق کے اندر جا کر جب اس پر اوزان چڑھیں گے، افعال بنیں گے، ان کا استعمال ہوگا علامتوں کا، تو پھر مزید یہ سبق آسان ہو جائے گا۔ تو اس کے بعد یہ سبق مکمل ہو گیا۔ اس سبق کے اندر ایک چیز ہم نے پڑھی، مصدر سے ہی سارے الفاظ بنتے ہیں۔ پھر مصدر کی علامت ہم نے پڑھی کہ مصدر کی علامت یہ ہوگی کہ اس کے آخر میں دن ہوگا یا تن ہوگا۔ اردو میں مصدر کی علامت یہ ہوتی ہے کہ اس کے آخر میں نون الف نا ہوتا ہے۔ پھر ہم نے پڑھا کہ مصدر سے 6 فعل نکلتے ہیں، ماضی، مضارع، حال، مستقبل، امر اور نہیں۔ پھر اس کے بعد ہم نے پڑھا کہ یہ جو 6 ہیں ان میں سے ہر ایک کے پھر آگے 6 سیگے ہوں گے، واحد غائب، جمع غائب، واحد متکلم، جمع متکلم اور واحد حاضر، جمع حاضر۔ پھر ان کی اپنی اپنی علامتیں ہوں گی، ان علامات سے ہی ان کو پہچانا جائے گا۔ وہ علامتیں ہم نے پڑھی کہ واحد غائب کی علامت تا دال، تا ہوگا یا دال ہوگا، جمع غائب کی نون دال، واحد حاضر کی یا، جمع حاضر کی یا دال، واحد متکلم کی میم اور جمع متکلم کی یا میم۔ یہ ہمارا آج کا سبق تھا، اس کا خلاصہ بیان ہوا۔ اس کے بعد ہیں مشقی سوالات۔ ان سوالات میں سے ایک سوال میں حل کر دیتا ہوں، باقی آپ نے خود حل کرنے ہیں۔ اگر کوئی حل کر کے چیک کروانا چاہے تو وہ ادھر واٹس اپ نمبر میرا دیا ہوا ہے، اس پر مجھ سے رابطہ کر سکتا ہے۔ سب سے پہلا سوال ہے، گفت میں تمام سیگوں کی علامتیں ملاؤ۔ تو اب ہمیں سب سے پہلے تو یہ دیکھنا ہوگا کہ گفت خود کیا ہے، تو یہ علامت سے پہچاننا ہوگا۔ گفت کے آخر میں دیکھیں کیا ہے، تا آ گئی ہے، ساکن پڑھا ہم نے، گفت پڑھا ہم نے، تو پتہ چلا کہ یہ واحد غائب کی علامت ہے اور واحد غائب کا سیگا ہے۔ تو اب باقی علامتیں سارے سیگوں کی، باقی جو 5 سیگے ہیں وہ اس کے آگے ملاتے جائیں، جمع کرتے جائیں تو وہ سیگے بن جائیں گے۔ گفت بنا، پھر جمع غائب کی علامت نون دال اس کے آگے لگائیں تو گفتند ہو گیا۔ واحد حاضر کی علامت یا لگائی، گفتی ہو گیا۔ جمع حاضر کی علامت یا دال لگائی، گفتید ہو گیا۔ واحد متکلم کی علامت میم لگائی، گفتم ہو گیا۔ جمع متکلم کی علامت یا میم لگائی تو گفتیم ہو گیا۔ اس طرح یہ پہلے سوال کا جواب ہوگا۔ دوسرا سوال ہے،
خردم کیا سیگا ہے، تو یہ آپ نے علامت سے پہچاننا ہے۔ پھر ہے جمع حاضر کی علامت بتاؤ، تو یہ آپ نے پڑھی ہے، اس کو بتا دینا ہے۔ پھر ہے گفت سے جمع متکلم کا سیگا بناؤ، تو یہ بھی گردان ساری بنائی ہے، اس میں دیکھ لینا ہے۔ پھر پانچواں سوال ہے خردند کیا سیگا ہے، تو یہ بھی علامت سے پہچاننا ہے۔ پھر ہے گوید میں کون سی علامت ہے، تو یہ بھی علامات کو دیکھنے سے پتہ چل جائے گا کہ اس کے آخر میں کون سی علامت ہے اور کون سے سیگے کی علامت ہے، کون سا سیگا یہ بنتا ہے۔ تو اگلے سبق کے ساتھ حاضر ہوتے ہیں، تب تک کے لیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔